हमारे टीवी चैनल ओ टीवी ओवरसीज टेलीविज़न को अभी सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाना मत भूलिए ताकि अहम और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में अस्सलाम वालेकुम अर्ज करता हूं। सितंबर का महीना 2 तारीख जुम्मातुल मुबारक, सितंबर या सितंबर, ये आगे चल के आपको बताएंगे कि ये महीना क्या हैसियत अख्तियार करने वाला है। लेकिन बात करेंगे कल यानी 1 सितंबर को सरगोदा में इमरान खान के जलसे की। इमरान खान ने इस जलसे में एक होलनाक इंकशाफ किया, बहुत बड़ा इंकशाफ किया, सख्त गुस्से में नजर आए और ये कहा कि अगर मुझे अब दीवार से लगाने की कोशिश की गई तो मैं उन 4 अफराद के नाम जाहिर कर दूंगा जो मेरी जान लेने के दर पे हैं। ये भी इंकशाफ किया कि बंद कमरे में होने वाली साजिश में मुझे रास्ते से हटाने और जान से मारने का क्या प्लान बनाया गया ये भी मुझे मालूम है। इन्होंने ये भी कहा कि ये भी साजिश तैयार की जा रही है कि इमरान खान को यानी मुझे जहर देकर मार दिया जाए। नाज़रीन, ये बड़ी बातें हैं जो इमरान खान ने कल के जलसे में सरगोदा में की। सरगोदा एक ऐसा शहर है जिसको शाहीनों का शहर कहा जाता है और फिर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से सरगोदा लाहौर और पिंडी के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग का किला जो है वो तस्वर किया जाता है। लेकिन इमरान खान इतने बड़े फातेह साबित हो रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बड़े से बड़े किले को फतह करते हुए और इनके अरमानों को अपने पांवों के तले रोनते हुए आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। नाज़रीन, बड़े बड़े इंकशाफात जो हैं इमरान खान ने सरगोदा के जलसे में किए, शायद इसकी वजह यह भी है कि इमरान खान को भी पता है कि ये वो जगह है जहां से पाकिस्तान की हिफाजत करने वाले शाहीन पाकिस्तान की फौज में पैदा होते हैं और पाकिस्तान की फौज के शाहीन और पाकिस्तान की फौज के दूसरे अदारों के लोग हमारे लिए इंतहाई काबिल एहतराम हैं और हम उनकी कुर्बानियों को सैल्यूट पेश करते हैं, हमेशा सलाम पेश करते हैं। और यही वो जगह है सरगोदा जहां से 6 सितंबर 1965 में ऐसे ऐसे शाहीन उड़े कि जिन्होंने दुश्मन के ठिकानों को तबाह बर्बाद करके तारीख में दास्ताने रकम की। एम ए मालूम को कौन भूल सकता है, और इसके अलावा बेशुमार लोग। तो इसी सरगोदा की सरजमीन पे इमरान खान ने उन 4 लोगों के बारे में इंकशाफ किया कि जो उनकी जान लेने के दर पे हैं। नाजरीन, इमरान खान ने पाकिस्तान की कौम के मुफाद में और पाकिस्तान की सरजमीन के मुफाद में, क्योंकि वो वहाँ मौजूद हैं, ये नाम बताने से अभी ग्रेज किया है। कहते हैं कि आने वाले दिनों में बता दूंगा, लेकिन पाकिस्तान की धरती का ये सपूत जो आपके सामने बैठा हुआ है, ये आपको अभी इसी वक्त इसी प्रोग्राम में इन 4 के नाम बताएगा और बिल्कुल दुरुस्त बताएगा। अगर किसी को मेरे बताए हुए नामों पर कोई इतराज हो तो मेरा चैलेंज है कि वो मुझसे सवाल कर सकता है। नाज़रीन, इससे पहले कि कहानी को आगे बढ़ाते हुए आपको टेल का खेस उन नामों से आगाह करूं कि जो इमरान खान की जान लेने के दर पे हैं, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, घंटी के बटन को दबाएं। अगर आप पाकिस्तान की आवाज सुनना चाहते हैं, अगर आप वो खबरें सुनना चाहते हैं जो इमरान खान खुद भी अपने मुंह से पाकिस्तान की सरजमीन पर खड़े होने से नहीं कह सकते, मजबूरियां हैं, और बहुत सारे एंकर जैसा कि हमारे भाई अरशद शरीफ को भी सच बोलने की पादाश में एयरवाई से निकाल दिया गया, इस तरह मजबूर हैं लोग, तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। मैं आपको वो तमाम खबरें दूंगा, मैं आपको बताता रहता हूं कि फ्लैट्स कहां खरीदे जा रहे हैं, रकमें कहां से आ रही हैं, पैसे कहां से पकड़े जा रहे हैं। इसी तरह
میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ وہ کون لوگ ہیں جو عمران خان کو جان سے مارنا چاہتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں تو میری معلوماتی اور مفید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ دوستوں کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ پیغام آگے پہنچ سکے اور وہ تمام حقائق آپ جان سکیں جو آپ جاننا چاہتے ہیں۔ تو ناظرین، جلسہ تھا سرگودا کا کل یعنی 1 ستمبر کو۔ عمران خان نے ایک بڑا بلنڈر بھی کیا اپنے جلسے میں، ان کی زبان پھسل گئی، لیکن ان کی زبان کے پھسلنے کو نون لیگ کے لفافہ صحافیوں، ٹوکری مافیا نے اس قدر مذاق کا نشانہ بنایا کہ شاید اس طرح کا مذاق ان سے پہلے کبھی کسی نے نہیں کیا۔ عمران خان کی زبان پھسل گئی اور انہوں نے یہ کہہ دیا کہ پاکستان بننے سے پہلے پاکستان کی آبادی 40 کروڑ تھی، اور بعد میں کسی نے ان کو جب توجہ دلائی تو تھوڑا سا اصرار کرنے کے بعد انہوں نے درست کر دیا اور کہا کہ پاکستان کی آبادی 40 کروڑ نہیں 40 لاکھ تھی۔ کہ پاکستان کی آبادی 40 کروڑ تھی۔ جب پاکستان بنا ہے تو اس کی آبادی 40 کروڑ تھی، آج 22 کروڑ ہے۔ 40 لاکھ نہیں 40 کروڑ، ہاں سوری 40 لاکھ۔ 40 پاکستان کی آبادی 40 ملین تھی اور آج پہنچ گئی ہے 220 ملین۔ سو جب اتنی تیزی سے بڑی آبادی تو ان کو ہم نے سروس بھی ویسے کرنا ہے۔ 40 ملین سے 220 ملین، اس کا مطلب کہ ان کے لیے آپ نے اور سہولتیں پیدا کرنی ہیں، تاکہ ایڈمنسٹریشن کا تو مقصد ہی ایک ہوتا ہے کہ لوگوں کے مسئلے حل کریں۔ ناظرین، جلسہ بڑا ہو اور پھر اس کے لیے تگودو کی گئی ہو، محنت کی گئی ہو، بھاگ دوڑ کی گئی ہو، اور عمران خان جس طریقے سے جلسوں سے خطاب کر رہے ہیں، چھوٹی موٹی غلطیوں کا ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، اور اس بات کو اتنا بتنگڑ بنایا گیا کہ بڑے بڑے جو جگادر صحافی ہیں انہوں نے عمران خان کا مذاق اڑانا شروع کر دیا۔ بھئی آپ کی تو کانپیں ٹانگی نہیں تھی، آپ کا تو شٹ مٹ کٹ ہوا نہیں تھا، آپ کے جو وزیر اعظم ہے پرائم منسٹر عرف کرائم منسٹر، انہوں نے کہا کہ ہم چھینک بھی ماریں تو آئی ایم ایف سے اجازت لینا پڑتی ہے۔ اب ان سے بندہ پوچھے یہ چھینک کیا، انگریزی میں اس کو کیا کہیں گے، اور اگر آئی ایم ایف سے چھینک مارنے پہ اجازت مانگی جائے تو کس طرح سے مانگی جائے گی؟ کہ اس طرح سے مانگی جائے گی کہ میں چھینک مارنا تو نہیں چاہتا تھا، نہ یہ میرا منصب ہے کہ میں چھینکیں ماروں، لیکن چھینک لگ گئی ہے، تو اب اللہ کے واسطے اس چھینک کو دیکھتے ہوئے مجھے میری مدد کریں، میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آئندہ بڑی بڑی چھینکیں مار کے آپ کا قرضہ اتارنے کی کوشش کروں اور آپ کا قرضہ اتار دوں۔ کیا مزہ خیز وزیر اعظم ہے، اور ایک چھوٹی سی غلطی عمران خان کی، یہ جو صافی ہیں یہ صافی ہیں، صافی، ان کو شفا کی ضرورت ہے، یہ اللہ سے شفا مانگا کریں، ان کی جو صفائی ہے وہ بھی ہونے والی ہے۔ یہ پلاٹوں کے زیر اثر، یہ بیریا ٹاؤن کے مالک ملک ریاض کی چمچا گیری کرتے ہوئے، آصف علی زرداری کی چمچا گیری کرتے ہوئے اور مسلم لیگ نون کی ٹوکریوں کا حق ادا کرتے ہوئے عمران خان کا مذاق اڑاتے ہیں۔ لیکن عمران خان نے ایک اور بات بھی کہی جو ٹاپ ٹرینڈ بنا دیا ہے۔ وہ ٹاپ ٹرینڈ کیا ہے؟ عمران خان نے ہائے اللہ کہہ دیا۔ اب یہ ذرا مریم بی بی جن کو سچ بولنے میں بڑا مشکل پڑتی ہے، یہ ذرا یہ سن لیں۔ اس طرح مجھے لگا کہ آپ لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ میری سسٹر لندن میں پراپرٹیز تو دور کی بات ہے، میری پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے، میں اپنے والد کے ساتھ ہے، اور مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میری اور میری والدہ کی اور بہن بھائیوں کی پراپرٹیز یہ کہاں سے نکال کے لے آئے ہیں۔ میرے نام پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں ہے، یہ تو انگلینڈ کی بات ہے۔ ہائے اللہ، کوئی پراپرٹی کدھر سے آئے گی؟ مجھے تو احساس پروگرام میں ڈال دو، میرے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں۔ بھئی عمران خان نے تو ہائے اللہ کہہ دیا۔ میں تو جب بھی زرداری کے بیٹے بلاول بھٹو بلو کو دیکھتا ہوں میرے منہ سے اوئی اللہ نکل جاتا ہے۔ اب ہائے اللہ اوئی اللہ کبھی عمران خان نے کہہ دیا یا شیخ رشید نے کبھی بلو رانی کہہ دیا تو آپ بھڑک اٹھتے ہیں، لیکن مریم صفدر روان پنکی کہے، چڑیل کہے، جادوگرنی کہے، اور بشرا بی بی کو پتہ نہیں کن کن القابات سے نوازے، اور عمران خان کو بھی عمران نیازی، عمران توشہ خانہ والا، عمران چور، پتہ نہیں کیا کیا، اور عمران خان کے پرانے ساتھیوں
जहांगीर तरीन को चीनी चोर। तो आप देखें कि मरियम सफदर अवान की अपनी लैंग्वेज क्या होती है, लेकिन जब इनको जरा सा कोई हाय अल्लाह कह दे तो इनमें औरत जाग उठती है, और इनकी इर्द गिर्द की भी वो औरतें जो हैं वो भी जाग उठती हैं। वो हिना परवेज भट्ट जो देखने में भी औरत नहीं लगती, और वो भी एक ही और शी का हसीन इम्तजाज है। पता नहीं वो भट्ट साहब है, भट्ट साहबों में तो ऐसी मतलब क्या कहते हैं ख्वातीन नहीं होती हैं, तो वो भी चीख पड़ती हैं। और जब इमरान खान को जरा सी छोटी सी बात कहता है तो इनका ये हाल होता है, लेकिन अपनी जुबान पर काबू नहीं रखती। ये भी एक बड़ी ही लम्हा फिक्रिया है कि इन औरतों को पहले अपनी जुबान पे काबू रखना चाहिए, अपनी मर्तबा फफे कुटनियां बन जाती हैं, और जब इमरान खान कुछ कह दे तो इनको बड़ी तकलीफ मचती है। और फिर इमरान खान ने एक और बात कही आज कल के सरगोदा के जलसे में, उन्होंने कहा कि अगर कोई तोशा खाना रेफरेंस है, अगर कोई मेरे पे इल्जाम है तो आए, अदालतें खुली हैं, अदालतों में ओपन ट्रायल करवा लेते हैं और दूध का दूध पानी हो जाता है। लेकिन इनको पता है कि ये अदालतों में नहीं जाएंगे, क्योंकि इन्होंने बड़ी बड़ी वारदातें डाली हुई हैं। इन्होंने तोशा खाना से बड़ा बड़ा माल कमाया हुआ है बगैर असल कीमत दिए हुए, और कम कीमत पर चीजें खरीद कर गायब हुए हैं। और कोई एवन फील्ड भाग गया हुआ है, घड़ी हाथ पे बांधी हुई है, और कोई कहीं चला गया हुआ है, तो इसलिए ये अदालत में जाने से हमेशा डरते हैं और अदालत का सामना नहीं कर पाते, क्योंकि इनको पता है कि ये चोर हैं या चोर के भाई हैं। तो इसलिए ये सारी बात। दूसरी तरफ जो इमरान खान ने बड़ी बात कही, जिसके बारे में मैं बात करना चाहता हूं, वो ये है कि इमरान खान ने कहा कि 4 लोग हैं जो मेरी कत्ल की साजिश कर रहे हैं, जो मुझे जान से मार देना चाहते हैं। पहली साजिश थी हुकूमत गिराने की, दूसरी साजिश शुरू हो गई कि इमरान खान को रास्ते से हटाया जाए। एक ये भी मंसूबा बना, बंद कमरों में फैसला हुआ, बंद कमरे में, कि इमरान खान को मुकम्मल तौर पे साइड पे कर दिया जाए। अल्लाह का करम है, मुझे पता चल गया। मैंने एक टेप बनाई हुई है, महफूज जगह पे रखी हुई है। उन 4 लोगों के नाम मैंने लिखे हैं जो उस साजिश में मुलव्विस थे, कि अगर मुझे कुछ हुआ तो मेरी कौम उन 4 को नहीं छोड़ेगी। इमरान खान ने कहा कि 4 लोग हैं जो मेरी कत्ल की साजिश कर रहे हैं, जो मुझे जान से मार देना चाहते हैं। जरा आप मेरे पिछले प्रोग्राम निकाल कर देखिए, 10 अप्रैल का मेरा प्रोग्राम निकालें, मैंने उन 4 लोगों की निशानदेही की हुई है। मैंने बताया 2 जर्नैल ऐसे थे जिन्होंने थप्पड़ मारे, और वो बीबीसी की रिपोर्ट थी जो मैंने कोट की थी, और उसके साथ साथ मैंने ये भी बताया कि 2 और अफराद भी उनके हमरा थे। लेकिन अब मेरी इतलात के मुताबिक इन 3 के नाम मैं आपके सामने लेता हूं। एक गैर मुल्की है, और वो इस वक्त मुतय्यन है पाकिस्तान में अमेरिका का सफीर, वो इस साजिश में शरीक है। क्योंकि ये छोटे मोटे चमचे कटचे मौलवी डीजल, मौलवी फजलू, आसफ जरदारी उर्फ गद्दारी, और वो टिकटों का जो क्या कहते हैं वो बम्बिनो सैनमे का यानी टिकट ब्लैक में बेचने वाला किरदार, ये लोग, ये मियाँ शोबाज स्पीडो स्पीड, ये जो बुरका पहन के रात के अंधेरे में चौधरी निसार के साथ गाड़ी की पिछली सीट पर सोकर जनरल हेडक्वार्टर GHQ में जर्नैलों को मिन्नतें करने और बूट पॉलिश करने, ये लोग कठपुतलियां हैं, ये लोग नहीं है वो किरदार। असल किरदार उसी जगह पे रहते हैं जिसकी 4 दीवारी के अंदर जाना ममनून करार दिया जाता है। एक का नाम अभी बता रहा हूं, जनरल, दूसरे का नाम है, तीसरा मैंने बताया गैर मुल्की है, चौथा भी गैर मुल्की है। ये 4 लोग हैं जो इमरान खान की जान लेने के लिए साजिशें तैयार करते हैं, और मैं बता रहा हूं कि ये 4 ही हैं, और ये 4 इमरान खान को जान से मारना चाहते हैं। और इमरान खान को तो इन्होंने कई मर्तबा घेरने की कोशिश की, और वो घेरा जो है इन्होंने 25 मई को भी डालने की कोशिश की, लेकिन इमरान खान ने मुल्क व कौम के मुफाद में बेहतर अमल करते हुए, बेहतरी का फैसला करते हुए, उन्होंने ये तयन किया कि पाकिस्तान की कौम की बेहतरी के लिए सोचना है, और वो पीछे हट गए। अगर वो आगे बढ़ते तो मैं ये चैलेंज के साथ कहता हूं कि जितने मर्जी ये कारतूस चला लेते, वो उनका रास्ता नहीं रोक सकते थे, और अब भी नहीं रोक सकेंगे। चीफ न्यूट्रल जो है
وہ اپنے ساتھی کے ساتھ جو گجر خان کا جلایا ہے اس کے ساتھ مل کر عمران خان کی جان لینے کے در پہ ہیں. یہ باتیں مبینہ طور پر سنی جا رہی ہیں, یہ باتیں کہی جا رہی ہیں, اور عام بچے سے بچہ بھی یہ بات کہہ رہا ہے کہ یہی وہ لوگ ہیں جو عمران خان کو راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں. ناظرین, آپ کو یاد ہوگا کہ بھٹو, جو ذوالفقار علی بھٹو کو جب نواب محمد احمد خان کے قتل کے مقدمے میں گرفتار کیا گیا تو ان کی ضمانت لاہور ہائی کورٹ میں جو ہے وہ ہو گئی. ان کے وکیل معروف قانوندان علی حضور نجفی تھے, اور انہوں نے بھٹو کو یہ کہا کہ میں نے آپ کی ضمانت کروا دی ہے. یہ وہی علی حضور نجفی ہیں جن کے صاحبزادے علی باقر نجفی آج کل لاہور ہائی کورٹ کے جج ہیں اور اتفاق سے میرے کلاس فیلو ہیں. تو علی حضور نجفی نے بھٹو صاحب کو کہا کہ آپ کے پوری دنیا میں تعلقات ہیں, آپ کہیں نہ کہیں چلے جائیں ورنہ یہ آپ کو پھانسی لگا دیں گے. لیکن بھٹو صاحب نے کہا کہ نہیں, میں اس قوم کے لیے, اس ملک کے لیے اپنی جان دینا چاہتا ہوں, اور وہ اس پر قائم رہے. لیکن ایک بات ہے, جب انہوں نے عدالت میں یہ کہنا شروع کر دیا, اور یہ بات میں نہیں کہہ رہا, جنرل کے ایم عارف جو جنرل ضیاء الحق کے سٹاف آفیسر تھے, انہوں نے ایک کتاب لکھی جس میں انہوں نے لکھا کہ ہمارا یہ پلان بن گیا تھا, جنرل ضیاء نے یہ پلان بنا لیا تھا کہ بھٹو کو کچھ غیر ملکی جو سربراہان مملکت ہیں اور وہ ہمارے دوست ہیں, ان کے کہنے پر احسان کرتے ہوئے ان کو چھوڑ دیا جائے. لیکن جب بھٹو نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ قبر ایک ہے اور بندے دو ہیں, تو کون قبر میں جائے گا یہ تاریخ فیصلہ کرے گی, تو اسی وقت یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ بھٹو کو ہینگ کر دینا چاہیے, بھٹو کو پھانسی لگانی چاہیے. اور اب جب عمران خان بھی اسی قسم کی گفتگو کر رہے ہیں پاکستان ملک اور قوم کے مفاد میں کہ اگر مجھے دیوار سے لگایا گیا تو میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ اگر میں باہر آیا تو بہت خطرناک ہوں گا, اور اب اس سے بھی زیادہ خطرناک ہوں گا. اور وہ کہتے ہیں کہ اگر میں ایک کال دے دوں, ایک ٹویٹ کر دوں, تو آپ عوام کا راستہ نہیں روک سکیں گے. لیکن میں پاکستان میں قتل و غارت نہیں چاہتا, کشت و خون کے بازار گرم نہیں کرنا چاہتا, جو کہ اس رجیم چینج امپورٹڈ حکومت کا مشن ہے. اور وہ چاہتے ہیں کہ اپنی حکومت جو اس وقت بالکل کنارے پہ کھڑی ہے اور ڈوبنے والے ہیں, اس کو کسی نہ کسی طرح بچانے کے لیے لاشیں گرائی جائیں. لیکن عمران خان کا یہ منشا نہیں ہے, اس لیے وہ دھیمے انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں, وہ سموتھلی آگے بڑھ رہے ہیں, جلسے کر رہے ہیں. اور اس پہ بھی اعتراض ہے جی, وہ جلسے جی سلاب زدہ لوگ ہیں جی وہاں. عمران خان تو وہ شخصیت ہے جس نے 5 ارب روپے جو ہے اکٹھے کر دیے ہیں. عمران خان ہی تو وہ شخصیت ہے جو ایک اشارہ کرے تو لوگ اپنی جان قربان کرنے کے لیے, سیلاب زدگان کی امداد کے لیے اپنا جان و مال تن جو ہے وہ نشاور کرنے کے لیے تیار ہیں. عمران خان کو تانے دیتے ہو. یہ لفاف صحافی جو ہیں یہ اب شرم سے بالا تر ہو چکے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے کہ ان کے پاس لاہور پریس کلب میں چائے کے پیسے دینے کے لیے پیسے نہیں ہوتے تھے, لوگوں سے سگریٹ مانگ کر پیتے تھے, اور آج یہ کروڑوں کی اربوں کی گاڑیوں میں گھومتے ہیں. بنی گالا میں احمد میر کے پلاٹس ہیں. تو یہ ظاہر ہے پھر یہ اس طرح کی گفتگو کریں گے, اس طرح کا معاملہ کریں گے, کیونکہ آقاؤں کو بھی خوش کرنا ہے, جن سے مال پکڑتے ہیں ان کی بھی بات ماننی ہے. تو ناظرین, میں نے بتا دیا کہ وہ 4 لوگ کون ہیں. وہ عمران خان بتائے نہ بتائے, وہ 4 لوگ آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں, نقاب اتار دیے ہیں, چہرے ان کے ظاہر کر دیے ہیں, اور اب ان کو پہچان لیجئے. کیونکہ جب میں نے پروگرام شروع کیا تھا تو آپ کو کہا تھا کہ مہینہ ستمبر کا ہو یا سپتمبر کا, اب ستمگر بننے والا ہے, اور اس ستمگر مہینے میں یا تو پھر ان نیوٹرل کی جان کو لانے پڑ جائیں گے جو کہ آج پڑ گئے ہیں. سرگودا کا جلسہ سن کے مجھے اطلاعات ملی ہیں, اور آپ کو بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ جی ایچ کیو میں بیٹھ کر اس جلسے کو مانیٹر کیا جا رہا تھا. یہ ایسے ہی ہے جیسے جب امریکی اسامہ بن لادن کو ایبٹ آباد سے پکڑنے آئے تھے, تو یہ وہاں بیٹھ کے آرام سے سکون سے جو ہے وہ دیکھ رہے تھے جنک کیانی صاحب کے کیسے لے کر جا رہے ہیں, اور راستہ نہیں روک سکے. اب بھی یہ دیکھتے رہ جائیں گے اور مانیٹر کرتے رہ جائیں گے. عمران خان کا راستہ روکنا آسان کام نہیں ہے. ابھی بھی سمجھ جاؤ, ابھی بھی اس بات پر میں تو کہتا ہوں استخارہ کر لو. جنرل باجوہ صاحب, آپ اس بات پر استخارہ کر لیں کہ کیا آپ کے اندر اتنی طاقت ہے کہ آپ عمران خان کا راستہ روک لیں گے. یقیناً استخارہ آپ کے خلاف جائے گا, اور آپ کو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی اشارہ ملے گا کہ آنے والا وقت صرف اور صرف عمران خان کا ہے,
اور اللہ تعالیٰ کی ذات بھی عمران خان کا ساتھ دینے میں اپنی ہر قسم کی جو ہے اللہ اپنی رحمتیں جو ہیں وہ عمران خان کے اوپر نچھاور کرے گا انشاءاللہ، کیونکہ عمران خان پاکستان کی بات کر رہا ہے. ہم بھی جو چیخ رہے ہیں پاکستان کے لیے چیخ رہے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک خوشحال، مستحکم اور انڈیپینڈنٹ ملک ہو، انڈیپینڈنٹ ریاست ہو جو دنیا کے آگے بھیک نہ مانگے اور چھینکے بھی نہ مارے. پاکستان زندہ باد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.